और मैंने आंगन में लगा रखे है खुश रंग गुलाब, मैंने आंगन में लगा रखे है खुश रंग गुलाब, लेने वाले तुम फूलों में खुशबू दे दे, लेने वाले तुम फूलों में खुशबू दे दे। और आपा पहले तो तुम्हारी चादर से जुजदान की खुशबू आती है, पहले तो तुम्हारी चादर से जुजदान की खुशबू आती है, और जुल्फों को हटा दो चेहरे से कुरान की खुशबू आती है, जुल्फों को हटा दो चेहरे से कुरान की खुशबू आती है। और वो दोनों जहां के मालिक है और टूटी चटाई बिस्तर है, वो दोनों जहां के मालिक है और टूटी चटाई बिस्तर है, इस टूटी चटाई बिस्तर से सुल्तान की खुशबू आती है, उस टूटी चटाई बिस्तर से सुल्तान की खुशबू आती है। और 1400 वर्ष का अरसा हुआ मेराज की शब को गुजरे हुए, 1400 वर्ष का अरसा हुआ मेराज की शब को गुजरे हुए, और अल्लाह अभी तक उस घर से मेहमान की खुशबू आती है, अल्लाह अभी तक उस घर से मेहमान की खुशबू आती है। अब मैं इसके बाद बारगाह फिल्म अरबी वल अजम में नाते पाक का नजराना पेश करने के लिए मुंतबिस हूँ अफजल खान साहब से कि वो तशरीफ लाए और बारगाह रिसालत में नाते पाक का नजराना पेश करने की सआदत हासिल करें। तो बस ये
अल्लाह तबारक व तआला हमारे नामाए आमाल का एक तरफ जन्नत में लगा दिया जाता है। जब भी हम सुभान अल्लाह बोलेंगे वो तरफ हमारे लिए 70 मरतबा आमीन लबैक कहेंगे। अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना हैं लोग अपने आप को मुसलमान बोलने वाले
مگر ان میں ہم کو ایمان لگا. پھر ایمان کا دعویٰ کرنے والے بھی بہت سارے ہیں, مگر اس رب جلیل کا ہم پر خاص کرم ہے کہ جس کے صدقے میں ایمان ملا اس کے چاہنے والے بنا. شمع محمدی کے پروانوں, میں نے حدیث پاک کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے, اس کے ضمن میں میں آپ کے سامنے کچھ عرض و معروض کروں کہ باقی آدھا ایمان. آپ اس سے پہلے کے اجتماع میں وضو کے مسائل, وضو کے کاروں سے وضو کی سنتیں وغیرہ, وضو کے معاملات کو سنیں. شمع محمدی کے پروانوں, آئیے آج میں آپ کو غسل کے تعلق سے بتاؤں. غسل میں تین فرض ہیں, اگر تین فرض ادا ہوتے ہیں تو اس کا غسل ہوتا ہے, مگر شمع محمدی کے پروانوں غسل تو فرض ہے انسان پر, مگر غسل کو اگر تکمیل طریقے سے اچھے طریقے سے اگر ادا کرنا چاہتے ہو تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پانچ سنتیں ہیں. اس کے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پانچ سنتیں اگر بندے مومن ادا کرتا ہے تو اس کا غسل بہت ہی بہترین طریقے سے اچھے طریقے سے ادا ہو جاتا ہے. فرض پہلے یہ معلوم کر لیجیے, فرض میں تین فرض جو ہیں غسل کے وہ یہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ کلی یعنی غرارہ کرے, منہ میں پانی چڑھا, منہ میں پانی لے, اچھی طریقے سے غرارہ کرے, کلی کرے. اگر کوئی پان کے شوقین ہے, ہمارے سن کے ہیں نا مکوچی صاحب, ہم کیا کیا پتا کھاتے ہیں, اگر وہ دانتوں میں اٹک جائے کہیں پھنس جائے, دانتوں میں سان ہے, آپ پانی لیے کلی کر دے دیں اور وہ اٹکیوا کا اٹکیوا ہے وہاں تک پانی نہیں پہنچا, تو پھر غسل نہیں ہوگا. کوشش یہ کریں کہ اس کو اچھی طریقے سے نکال لیں, جہاں پر پھنسی ہوئی چیزیں نکال لیں اگر تکلیف نہ ہو تو. اگر کوئی غسل کی بنیاد پر کوئی کچھ تار لگاتے ہیں یا سیمنٹ وغیرہ لگاتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے, کیونکہ وہ آپ کی تکلیف ہے, تکلیف کی وجہ سے لگائے ہیں, تو آپ کو چاہیے کہ منہ میں پانی لینے کے بعد اچھی طریقے سے پورے منہ میں پانی کو گھمائیں, تین مرتبہ پورے منہ میں پانی کو اچھی طریقے سے گھمائیں اور غرارہ کریں تاکہ آپ کے نرفڑے تک پانی پہنچے, نمی پہنچے. اور پھر اس کے بعد کرنا کیا ہے آپ کو, پانی اپنے چلو میں لے کر ناک میں پانی چڑھائیں. اگر ناک میں ریا وغیرہ نیٹ وغیرہ ہیں تو اس کو اچھی طریقے سے پانی انگلی سے اچھی طریقے سے صاف کریں, چپڑے وغیرہ نکال لیں اور ناک میں اچھی طریقے سے پانی تین مرتبہ چڑھائیں. یہ ایک مرتبہ چڑھائے تو ہو جاتا, مگر تین مرتبہ کا حکم کیوں دیا جا رہا ہے؟ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کی اتنی فکر ہے کہ کہیں میرا بندہ میرا مومن میرے امتی کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ کہیں ان سے بھول چوک نہ ہو جائے, اس لیے تین مرتبہ چڑھانے کا حکم دیا جاتا ہے. کتنے شفیق ہیں آقا ہم پر, پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, تین مرتبہ ناک میں پانی چڑھانے کا حکم ہے کہ اچھی طریقے سے ناک کو صاف چھنکے اور پانی چڑھائیں. پھر اس کے بعد پورے بدن پر اچھی طریقے سے پانی کو بہائیں. بال برابر بھی کچھ اگر رہ گیا کہیں بھی تو غسل نہیں ہوتا. جب بندے مومن اسلام قبول کرنے کے بعد جیسے عبادت فرض ہو جاتی ہے, عبادت کے ساتھ اس کے اوپر پاکی بھی فرض ہے. اگر پاکی امام غزالی علیہ الرحمہ اپنی کتاب ناشکت القلوب میں لکھتے ہیں کہ بندہ اگر ناپاک ہو کر زمین سے گزرتا ہے تو زمین کے چٹے بھی اس کے ہاتھ میں بدلا دیتے ہیں. نعوذ باللہ من ذالک. اب اندازہ لگائیے کہ ناپاک ہو کر زمین سے گزرنا اور زمین بدوا دینا ہمارے ہاتھ, جس جس خطے سے گزرے گا وہ خطہ بدوا دے. اگر اچھی طریقے سے اپنے ہاتھوں کو دھو لیں, نیند کی حالت میں ہمارے ہاتھ
जिसकी वजह से आपका हुस्न नहीं हो पाता। तो लिहाजा क्या करेंगे आप, सुन्नत रसूल देखिए कितनी हिम्मत है मेरे आका की, कि पहले उठते ही आप तो पहुंचो समय अच्छे अपने हाथों को धो लेना है, फिर उसके बाद में पानी में हाथ डालना है। अब रहा सवाल दूसरा, जहां जज्बे में इस्लामी भाई ने फर्ज हो रहे हैं, जंग का मामला हो रहा है, अब
تشریف. ابھی میں اپنی بالکل قریب سمیٹ رہا ہوں کیونکہ مولانا کا اعتقاد ہے. تو شمع محمدی کے بعد